أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوا على الحبيب اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه قال الله تعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد إن الشرك لظلم عظيم وقال في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة صدق الله مولانا العظيم. سامعین محترم, دو آیات آپ حضرات کے سامنے میں نے پڑھی ہیں, ایک شرک کے حوالے سے ہے اور دوسری وسیلے کے حوالے سے ہے. یاد رکھیں کہ قرآن حکیم نے واضح طور پر ارشاد فرمایا ہے کہ بے شک سب سے بڑے گناہوں میں سے بڑا گناہ جو ہے وہ شرک ہے. الحمدللہ جس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہے اور سچے دل سے پڑھا ہے, اس کو اللہ تعالیٰ نے یہ فہم عطا کیا ہے کہ اس کی ذات میں, اس کی صفات میں کسی بھی انسان کو شریک نہیں ٹھہراتا. یہ ایک پڑھا لکھا انسان ہو یا جس کے پاس علم نہیں ہے, اگر اس کے سامنے بھی کوئی یہ بات کی جائے کہ فلاں شخص وہ اللہ کو چھوڑ کر غیر سے مانگ رہا ہے, تو وہ فوراً سے کہے گا کہ نہیں, دینے والی ذات اللہ ہے, مشکلات اللہ آسان کرتی ہے, مددگار اللہ ہے. اب شرک جو ہے اس کی دو اقسام ہیں. ایک شرک ہے خفی, چھپی ہوئی, ایک ہے جلی, سر عام ہوتی ہے. جو شرک جلی ہے نا, اس کا کرنے والا دائرہ اسلام سے خارج ہے. شرک جلی یہ ہے, اللہ وحدہ لم یزل کو چھوڑ کر بتوں کی پوجا کرنا. اور شرک خفی وہ ہے کہ کوئی بھی کام ریاکاری کے طور پر کرنا. شرک خفی جو انسان کرتا ہے وہ کفر کا مرتکب نہیں ہوتا, وہ گناہگار ضرور ہوتا ہے, توبہ اس پر بھی لازم ہے. شرک خفی کا جو مرتکب ہے وہ کافر اس لیے نہیں ہوتا کہ وہ عقیدے کے لحاظ سے درست ہوتا ہے, اپنے اعمال میں ریاکاری پیش کر رہا ہوتا ہے. اور جو شرک جلی ہے اس کو عقیدے میں بھی خرابی ہے اس کے, اور اعمال میں بھی خرابی ہے. شرک جلی میں بتوں کی پرستش کر کے غیروں کو خوش کیا جاتا ہے اللہ کو چھوڑ کر, اور شرک خفی میں لوگوں کو خوش کیا جاتا ہے. یہ شرک کی اقسام ہیں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اپنی امت میں شرک اصغر کا بڑا خوف ہے. شرک اصغر کا, صحابہ کرام نے فرمایا وَمَا الشِّرْكُ الْأَصْغَرُ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, حضور یہ شرک اصغر کیا ہے, چھوٹا شرک؟ حضور نے فرمایا الریا, یہ جو دکھاوا ہے نا, یہ شرک اصغر ہے, اس کا مجھے خطرہ ہے. اس کے بعد اب آ جاتے ہیں, یہ شرک کی میں نے اقسام بھی بتا دی ہیں, قرآن کی آیت بھی اور ساتھ حدیث مبارکہ بھی. الحمدللہ سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری امت میں کوئی مشرک پیدا نہیں ہو سکتا. اب ہم آ جاتے ہیں وسیلے پر. کل بھی میں نے عرض کی تھی کہ وسیلے کے بارے میں ہمارا موقف یہ ہے کہ ہرگز ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ سے مانگا جائے, شرک ہو جاتا ہے. اس حوالے سے میں قرآن پاک کی آیات بھی پڑھوں گا اور احادیث بھی آپ حضرات کے سامنے بیان کروں گا. قرآن پاک میں رب ذوالجلال نے وسیلے کے حوالے سے ارشاد فرمایا اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور وسیلہ پکڑو, وسیلہ تلاش کرو. ایمان والوں کو مخاطب کیا جا رہا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو مومن ہوں گے انہی کو مخاطب کیا جا رہا ہے کہ تم وسیلہ ڈھونڈو. اب وسیلہ جو ہے وہ کئی اعتبار سے دیا جاتا ہے. عبادات کو وسیلہ بنایا جاتا ہے, اعمال صالحہ کو وسیلہ بنایا جاتا ہے, نیک بندوں کا, اللہ کے مقرب بندوں کا وسیلہ دیا جاتا ہے. میں ہر ایک کی وضاحت احادیث سے پیش کر دوں گا.
سب سے پہلے عبادات اور اعمال کے ذریعے سے جو وسیلہ ہے وہ حدیث مبارکہ ہے. یہ حدیث مبارکہ صحیح بخاری شریف کتاب الاستسقاء. حدیث طویل ہے، صرف آپ کو ایک ہیڈنگ دے کے آگے جا رہا ہوں. تین اشخاص جو غار میں پھنس گئے تھے، غار کے دانے پر ایک پتھر آ کر رک گیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ ہم جو ہم نے نیک اعمال کیے ہیں، آؤ ان کا وسیلہ دیتے ہیں. ایک نے کہا تھا میں بکری کا دودھ دو کر اپنے والدین کو پلاتا ہوں، اولاد کو بعد میں دیتا ہوں، مالک اگر یہ عمل پسند ہے تو پتھر کو لڑکا دے. تو بکریوں کا دودھ دو کر والدین کی خدمت کرنے کے اعمال جو تھے اسے وسیلہ بنایا، اللہ نے پتھر کو سرگا دیا، لڑکی سے محبت ہو گئی، گناہ میں مبتلا ہونا چاہتا تھا چھوڑ دیا اللہ کے خوف سے، مالک تجھے پسند ہے تو پتھر کو ہٹا. ایک شخص تھا اس کی مدد کر دی، وہ واپس آیا، مال زیادہ ہو گیا، میں نے سارا مال اسے دے دیا، تو دعا کی مالک تجھے اگر یہ عمل پسند ہے تو پتھر کو لڑکا دے. اللہ نے پتھر کو لڑکایا اور تینوں کو اللہ تعالیٰ نے نجات عطا فرما دی. یہاں پر انہوں نے کسی نبی کا وسیلہ نہیں دیا، انہوں نے صرف اپنے اعمال صالحہ کا وسیلہ دیا ہے. اس کے بعد نیک بندوں کے حوالے سے اب جو ڈیٹیل میں دے رہا ہوں، ہم دن میں 5 مرتبہ نماز پڑھتے ہیں. نماز میں کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ ہمیں سیدھا رستہ دکھا. قرآن مفسر بھی ہے، مفسر بھی ہے. اب آگے تفسیر بیان کر رہا ہے قرآن، کن لوگوں کا رستہ؟ انعمت علیہم، مالک تو نے انعام کیا ہے نا جن لوگوں پر، ہمیں ان کا رستہ دکھا. پھر قرآن سے استدلال کر رہا ہوں کہ قرآن کو پوچھا گیا، قرآن سے ہی، کہ یہ کون لوگ ہیں جن پر تو نے انعام کیا. قرآن نے صرف نبیوں کا ذکر نہیں کیا، قرآن نے کہا ہم نے، اللہ تعالیٰ نے جن پر انعام کیا وہ نبی بھی ہیں، صدیقین بھی ہیں، شہداء بھی ہیں، صالحین بھی ہیں. اللہ کا انعام نبیوں پر بھی ہوا ہے، صدیقین پر بھی ہوا ہے، اور صالحین پر بھی ہوا ہے، شہداء پر بھی ہوا ہے. سب سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے کے حوالے سے میں حدیث پڑھ رہا ہوں. ابن ماجہ کی حدیث مبارکہ ہے، ایک نابینا صحابی سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آئے اور آ کر کے عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، میں نے آپ کے وسیلہ کو پیش کر کے اللہ سے اپنی حاجت مانگی ہے، اللہ نے میری حاجت کو پورا فرما دیا ہے. یہ حدیث نمبر ایک ہے. حدیث نمبر دو ہے، حضرت ابو طالب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشفق اور مہربان چچا ہیں. آپ کے زمانے میں قحط سالی پڑ گئی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی نبوت کا دعویٰ نہیں کیا تھا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کم تھی. لوگ آئے کہ آپ بارش کی دعا کریں. حضرت ابو طالب حرم پاک میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے گئے، یا اللہ اس نورانی صورت والے کے صدقے سے بارش طلب کرتے ہیں، بارش عطا فرما. اللہ نے بارش کو برسا دیا. دو نمبر حدیث ہے. حدیث نمبر تین ہے، پھر خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں لوگ آئے، دعا کروائی، پھر بارش برسی. اب حضور کا وصال ہو گیا، حضور کا وصال ہو گیا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جید صحابی ہیں، اور یہ حدیث پاک بخاری شریف میں موجود ہے، صحیح سند کے ساتھ ہے. لوگوں نے آ کر کے کہا کہ ہم رسول اللہ کی زندگی مبارک میں حضور سے دعائیں کرتے تھے، حضور کے وسیلے سے مانگتے تھے، تو اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری طور پر موجود نہیں ہیں، ان کے چچا حضرت عباس موجود ہیں. اس وقت حضرت عمر دعا کرتے تھے، یا اللہ ہم رسول اللہ کا وسیلہ دیتے تھے، اب حضور کے چچا عباس ہمارے درمیان موجود ہیں، اب ہم حضور کے چچا کا وسیلہ دیتے ہیں، ہم پر بارش فرما. صحابہ کہتے ہیں اپنے چہروں پر ہاتھ ہم پھیرتے تھے، اللہ بارش کو برسا دیتا تھا. رسول اللہ کے چچا کا وسیلہ بھی دیا گیا. اب رسول اللہ کا وصال ہو گیا، حضرت عباس نہیں ہیں، مروان کا دور آیا، صحابی رسول حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ موجود ہیں، اور آپ نے اپنی گالوں کو اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک پر رکھا ہوا ہے. مروان نے کہا یہ کیا کر رہے ہو، یہ شرک ہو رہا ہے.
ابو ایوب کہنے لگے میں کوئی پتھر کے پاس آیا ہوں، میں اللہ کے نبی کے پاس آیا ہوں. صحابی رسول نے سند دے دی، مروان پیچھے ہٹ گیا. اب پھر میں قرآن پاک پڑھنے لگا ہوں، اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ وسیلۃ ایہم اقرب ویرجون رحمتہ ویخافون عذابہ. یہ سورہ بنی اسرائیل ہے. یہ لوگ جن کی عبادات کرتے ہیں وہ تو خود اپنے رب کی طرف وسیلہ تلاش کرتے ہیں. اس حدیث مبارکہ کی تفسیر صحابی رسول جو رسول اللہ کے پہلی صف کے نمازی ہیں، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ، آپ نے اس کی تفسیر بیان کی کہ ایک ایسا گروہ تھا جو جنات کی پوجا کیا کرتا تھا، جنات کی پوجا کیا کرتا تھا. تو جنات جو تھے ایک دن ان سب نے آ کر حضور کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا، ایمان لے آئے جنات. اس گروہ کو خبر نہ ہوئی، وہ گروہ اب بھی جنوں کو پوجا کرتا تھا. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قرآن کی جو آیت نازل ہوئی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور حضور نے فرمایا کہ تم جن جنوں کو پوجا کرتے تھے نا، وہ خود ہمارے مقربین کا وسیلہ تلاش کرتے ہیں. مقربین کا وسیلہ تلاش کرتے ہیں وہ جن، وہ خود مسلمان ہو گئے. یہ حدیث نمبر ہے صحیح بخاری شریف حدیث نمبر 685، مسلم شریف حدیث نمبر 422، المستدرک للحاکم حدیث نمبر 362، تفسیر بغوی ہے یہ، اس میں حوالہ ہے 120 نمبر صفحہ ہے اس کا. تو مقربین کا میں نے کیا بتایا، کون کون ہیں؟ نبی ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں اور صالحین ہیں. پھر قرآن پاک کی آیت ہے سورہ آل عمران، حضرت زکریہ علیہ السلام کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندہا رزقا. زکریہ جناب بی بی مریم کے حجرے میں داخل ہوئے تو وہاں پر پھل پڑے ہوئے تھے. حضرت زکریہ علیہ السلام رات کے پچھلے پہر عبادات کیا کرتے تھے، اللہ کے نبی تھے، عبادات کیا کرتے تھے. اس دن زکریہ علیہ السلام نے اپنے مصلے کو بھی بدلا، اپنی جگہ کو بھی بدلا. خیال یہ آیا کہ جو اللہ مریم کے حجرے میں پھلوں کو، بے موسم پھلوں کو نازل کر سکتا ہے، یعنی جو کھانا ہم نے دیا تھا اس کھانے کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اور بھی نازل کیا ہے رزق، تو یہاں پر چونکہ اللہ کی رحمت کا نزول ہو رہا ہے تو میں بھی اب دعا کروں. پھر اگلے الفاظ ہیں آیت مبارکہ کے، ہنالک دعا زکریا ربا قال ربی حبلی من لدنک ذریتا طیبہ. اے میرے رب مجھے پاکیزہ اولاد عطا فرما. جگہ کو تبدیل کیا، اللہ کا نبی ہے، جگہ کو تبدیل کیا، اللہ نے دعا کو قبول کی. 80 برس کی عمر میں اللہ نے جناب یحییٰ کو عطا فرما دیا. حضرت یوسف علیہ السلام کو خبر ہوئی، پھر میں سورہ یوسف کی آیت پڑھنے لگا ہوں کہ والد گرامی جناب یعقوب علیہ السلام کی بینائی چلی گئی ہے. یعقوب بھی نبی ہیں، حضرت یوسف بھی نبی ہیں، جناب یعقوب کی بینائی چلی گئی. قرآن کہتا ہے اذ حبو بکمیسی حاذا فالقوہ علی وجہ ابی یأتی بصیرا. حضرت یوسف نے کہا میرے کرتے کو لے جاؤ، میرے ابا کے آنکھوں پر ڈالو، میرے کرتے کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ میرے ابا کی آنکھوں کو بینائی عطا فرما دے گا. قمیص کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ نے بینائی کو عطا فرما دیا. نبی کی قمیص تھی اور نبی نے پہنی. اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم، دیگر صحابہ کرام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی عاجزی اور انکساری کو وسیلہ بنا کر التجا کرتے، مالک ہم اپنے آپ کو تیری بارگاہ میں حقیر جانتے ہوئے التجا کرتے، مالک ہماری دعا کو قبول فرما. اللہ تعالیٰ اس عمل کو، یہ عاجزی اور انکساری کے وسیلے کو جب وہ پیش کرتے تو اللہ تعالیٰ اس کے سبب بھی صحابہ کرام کی دعاؤں کو قبول فرما دیتا تھا. امام بیہقی نے شعب الایمان کے اندر لکھا ہے، اللہ رب ذوالجلال ارشاد فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے، بے شک زمین والوں پر اللہ عذاب اتارنا چاہتا ہے لیکن جب اللہ دیکھتا ہے کہ اس کے گھروں کو کچھ لوگوں نے آباد کیا ہوا ہے اور وہ آپس میں ایک دوسرے سے جو محبت کرتے ہیں وہ اللہ کی رضا کی خاطر کرتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ استغفار کرنے والوں کو دیکھتا ہے، تو حضور نے فرمایا اللہ ان لوگوں کے وسیلے کی وجہ سے عذاب کو بدل دیتا ہے، اپنے غضب کو پیچھے ہٹا لیتا ہے. تو یہ جو لوگ ہیں
مقرب ہیں، جو استغفار کرتے ہیں، جو اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں، اور جو اللہ کے گھر میں ذکر کرتے ہیں، اللہ ان کے وسیلے سے عذاب کو ہٹا دیتا ہے۔ مسلم شریف کی کتاب التوبہ یہ باب ہے۔ بنی اسرائیل کا ایک شخص 99 قتل کرنے کے بعد ایک راہب کے پاس چلا گیا، راہب سے کہنے لگا 99 قتل کیے ہیں، توبہ قبول ہو جائے گی؟ راہب نے کہا کیسی بات کرتے ہو، 99 قتل والے کو بھی معافی ہے؟ نہیں، کوئی معافی نہیں۔ اس نے تلوار نکالی تو وہ راہب کو بھی قتل کر دیا۔ اس نے 100 کا انسان میں پورا کر دیا۔ 100 قتل کر لینے کے بعد وہ تلاش میں رہا کہ کیا رب میری توبہ کو قبول کرے گا۔ اب وہ تلاش میں تھا کہ کسی نے بتایا کہ یہاں قریب ایک بستی ہے جہاں پر اللہ والے لوگ رہتے ہیں۔ کون تھے؟ حدیث پاک میں یہ نہیں کہا کہ وہاں پر نبی رہتے ہیں، وہاں پر فلاں، اللہ والے لوگ رہتے ہیں، اللہ کے دوست رہتے ہیں، جو قرآن کہتے ہیں نا اللہ کے دوست ہیں، مقرب بندے ہیں، جو میں بتا چکا ہوں۔ وہ شخص چلا بھی چلا ہی تھا کہ اسے موت نے آ کر لے لیا۔ اب فرشتے آ گئے، چونکہ 100 قتل ہوئے ہوئے تھے، تو فرشتے کہہ رہے تھے اس کو ہم دوزخ میں لے کے جائیں گے، اور رحمت والے فرشتے کہہ رہے تھے یہ تو توبہ کی طرف بڑھ رہا تھا، اللہ والوں کی طرف بڑھ رہا تھا، اس کو ہم جنت میں لے کے جائیں گے۔ وہاں پر پھر فیصلہ یہ ہوا کہ زمین کو ناپ دیا جائے، چونکہ اس کی جو زمین تھی وہ اللہ والوں کی طرف زیادہ پڑی ہوئی تھی اور جو گناہ کی طرف تھی وہ کم تھی۔ کہا جس طرف زمین کم ہوگی اسے اسی طرف لے جایا جائے گا۔ اب اصولی طور پر گناہ کے قریب تھا وہ، تو اسے گناہ کی طرف لے جایا جانا تھا، اور اللہ والوں کی بستی دور تھی، لیکن ارادہ تھا کہ اللہ والوں کے پاس جاؤں گا تو اللہ توبہ قبول کرے گا۔ حدیث مبارکہ ہے، مسلم شریف کتاب التوبہ، آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں، صحیح حدیث مبارکہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب فرشتے ناپنے لگے نا زمین کو حکم دیا وہاں سے سکڑ جا، جو بستی اللہ والوں کی طرف تھی نا وہ زمین سکڑ گئی، اور اس کا جو فاصلہ تھا وہ اللہ والوں کے قریب نکل آیا۔ اس سنگت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کی توبہ کو قبول کر دیا، 100 قتل کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے جنت عطا فرما دی۔ کمزور اور ضعیف لوگوں کا وسیلہ۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خیال آیا کہ انہیں، وہ امیر تھے، امیر صاحب تھے، کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں غریبوں پر فضیلت عطا کی۔ حضور نے فرمایا نہیں، سعد ایسے نہیں ہیں، بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے کمزور اور ضعیف لوگوں کے وسیلے سے تمہاری مدد فرماتا ہے، اور تمہارے کمزور اور ضعیف لوگوں کے وسیلے سے ان کی وجہ سے اللہ تمہیں رزق بھی عطا کرتا ہے۔ اور خود سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے قیامت والے دن بھی تم ضعیفوں میں تلاش کرو گے، مجھے کمزوروں میں تلاش کرو گے۔ سامعین محترم، جو میں نے کل عرض کی تھی اس کی میں نے وضاحت کی ہے، چونکہ ہمارے پاس وقت کم ہے، بہرحال سمجھانے کی میں نے کوشش کی ہے۔ جو ہمارا عقیدہ اور نظریہ ہے کہ اللہ کے مقرب بندے، کون؟ اللہ کے مقرب بندے، قرآن نے جنہیں صالحین کہا ہے، ان کے وسیلے کو، یعنی ان کے وسیلے سے دعا مانگی جائے تو یہ بھی جائز ہے، انبیاء کے وسیلے سے دعا مانگی جائے یہ بھی جائز ہے، کمزور لوگ جو ہیں ان کے لیے ان کے وسیلے سے بھی مانگی جائے تو جائز ہے، اپنے آپ کو حقیر جان کر وسیلہ پیش کیا جائے تو دعا جائز ہے۔ اور پھر اس کے بعد میں نے احادیث پڑھ دی ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کی پختگی عطا فرمائے، ہمیں شرک اکبر سے بھی بچائے اور شرک اصغر سے بھی بچائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔